आलम हजरत का पहला शेर नाइजा फरमाने माने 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 काटा मेरे जिगर से गम मेरो जिगर का काटा मेरे जिगर से काटा मेरे जिगर से गम मेरो خبر نہ ہو آخری شیر ملاحظہ فرما لے فریاد امتی جو کرے ہمارا اور آپ کا تمام سنیوں کا عقیدہ ہے کہ ہم جہاں سے بھی نبی کو پکارتے ہیں ہماری آواز کو ہمارے نبی سماعت بھی کرتے ہیں اور اس کا جواب بھی محبت فرماتے ہیں فریاد امتی جو کرے حال زار میں فریاد امتی جو کرے فریاد امتی جو کرے ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو پل سے اتارو راہے درود پاک پڑھنے اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا شبینا حبیب اللہ مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ عشق کی عب عشق کی عب تیتا ضروری عشق کی عب دیتا ضروری ہے عشق کی عب عشق کی عب دیتا ضروری ہے عشق کی مصطفیٰ سے ارے وفا ضروری ہے مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے مصطفیٰ سے کوئی اڑ کر ولی نہیں بنتا کوئی اڑ کر ولی نہیں بنتا
कोई उड़ कर वली नहीं बनता, धूप में जल के पालता है हमें, धूप में जल के पालता है हमें, धूप में जल का शुक्रिया।